प्यारे दोस्तों, एक डॉक्टर की शादी आलिमा लड़की के साथ हो गई। फिर उसके बाद जो कुछ हुआ उसके बारे में जानकर यकीनन आप लोग भी हैरान हो जाओगे और आप खुद सोचने पर मजबूर हो जाओगे। इसलिए आज ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आपको अच्छा लगे तो मेहरबानी करके शेयर भी कर दे ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, हैदराबाद के किसी इलाके में एक डॉक्टर लड़के की शादी एक आलिमा लड़की के साथ हो गई। शादी के 2 साल बाद डॉक्टर साहब के घर में पहला लड़का पैदा हुआ, यानी कि घर में पहला बेटा पैदा हुआ। तो यह देखकर आलिमा बीवी ने अपने शौहर से कहा कि हम अपने इस बेटे को दीनी तालीम दिलाते हैं। मेरा शौक़ है कि हमारा यह बेटा आलिम बने। तो यह सुनकर डॉक्टर साहब अपनी बीवी से कहा कि इसको दीनी तालीम दिलवा कर इसको तुम मौलवी बनाकर क्या तुम भूख से मारना चाहती हो? मैं तो उसको पढ़ा लिखा कर एक बहुत ही बड़ा ऑफिसर बनाऊंगा ताकि यह दुनिया का एक कामयाब इंसान बने और हमारा नाम रोशन कर सके। डॉक्टर साहब की बीवी आलिमा थी, दीनदार थी, इसीलिए उसका शौक़ था कि बेटा आलिम, हाफिज या कारी बने, लेकिन डॉक्टर साहब नहीं माने। खैर, उसके बाद में 2 साल का वक्त गुजरा कि डॉक्टर साहब के घर में दूसरा बेटा पैदा हुआ। इस बार आलिमा बीवी ने फिर से जिद की कि वह अपने बेटे को आलिम बनाएगी, मगर डॉक्टर साहब इस बार भी नहीं माने और कहने लगे कि वह अपने इस बेटे को भी बहुत अच्छे स्कूल में दाखिला करवाएंगे। दोस्तों, उसके बाद में 2 साल का वक्त और गुजरा और इनके यहाँ पर तीसरा बेटा पैदा हुआ। आलिमा बीवी ने इस बार भी बहुत जिद की और कहने लगी कि अपनी आखिरत के लिए कुछ तो सामान इकट्ठा कर लो और अपने इस बेटे को दीनी तालीम दिलवा दो। मगर डॉक्टर साहब इस बार भी नहीं माने और एक ही रट लगाते रहे कि अगर वह इसको दीनी तालीम दिला देंगे तो यह खाएगा कहाँ से, किस तरह से इसकी ज़िंदगी गुजरेगी। इस तरह से डॉक्टर साहब इस बार भी नहीं माने। खैर दोस्तों, कुछ दिनों के बाद में डॉक्टर साहब के घर पर चौथा बेटा पैदा हुआ। इस बार आलिमा बीवी ने ज़ोरदार जिद पकड़ ली और आखिरकार इस बार डॉक्टर साहब को बीवी की बात को मानना ही पड़ा और फिर इस बेटे को बड़ा होते ही एक अच्छे से मदरसे में दाखिला करवा दिया गया। फिर वक्त का पहिया घूमता रहा। डॉक्टर साहब के पहले तीनों बेटे दुनिया की पढ़ाई करने के बाद में आला सरकारी ओहदों पर बैठ गए, मगर इनका चौथा बेटा दीनी तालीम हासिल करके हाफिज, कारी और आलिम बन गया। एक दिन डॉक्टर साहब अपनी आलिमा बीवी के साथ में घर में अकेले बैठे थे। उसमें डॉक्टर साहब ने मजाकिया अंदाज में अपनी बीवी से कहा कि तुम्हारे तीनों बड़े बेटे सरकारी नौकरी में लग गए हैं और आज अच्छा खासा पैसा भी कमा रहे हैं और तुम्हारा चौथा बेटा मौलवी बन गया है। अब वह जहाँ जाएगा उसके पूरे महीने की तनख्वाह तुम्हारे बड़े बेटों की हफ्ते की तनख्वाह के बराबर भी ना होगी। फिर डॉक्टर साहब अपनी आलिमा बीवी से कहने लगा कि तुमने अपनी मर्जी करके बहुत बड़ी गलती कर दी है और मुझे मालूम है कि आज तुम्हें भी अपने इस फैसले पर पछतावा हो रहा होगा, बस तुम इस बात को बोलकर नहीं कह रही हो। शौहर की इस बात को सुनकर आलिमा बीवी ने कहा कि मुझे तो बिल्कुल भी पछतावा नहीं हो रहा है। आप सोच रहे होंगे कि मेरा फैसला गलत है, जबकि मैं सोच रही हूँ कि आपका फैसला गलत है। हम दोनों में से कोई एक तो गलत ज़रूर है और मैं मरने से पहले इस बात को आपके सामने लाना चाहती हूँ कि हम दोनों में से कौन सही है कौन गलत है। फिर बीवी कहने लगी कि चलो आज मैं आपको दिखा देती हूँ कि हम में से किसका फैसला गलत था। आज मैं आपको आपके चारों बेटों का इम्तिहान लेकर दिखाती हूँ कौन सही है और कौन गलत है। फिर दोस्तों, उसके अगले दिन शाम के वक्त में आलिमा बीवी ने अपने बाल बिखेर लिए, अपना थोड़ा दुपट्टा फाड़ लिया और अपने चेहरे पर 1-2 नाखूनों के निशान भी मार लिए और घर के आंगन में बैठ गई और रोने लगी और अपने शौहर को घर के अंदर कमरे में छिपा दिया। फिर थोड़ी देर के बाद में उसका पहला बेटा घर आया। घर आकर अपनी माँ को इस हाल में उसने देखा तो आग बबूला हो गया और पूछने लगा, मम्मी आपको क्या हुआ है?
تو امی نے بتایا کہ تمہارے ابو نے مجھے بہت مارا ہے۔ اتنا سنتے ہی وہ بیٹا غصے سے لال ہو گیا اور باپ کو برا بھلا کہنے لگا کہ بوڑھا اس عمر میں سٹیا گیا ہے، کہاں ہے وہ، ابھی دیکھتا ہوں اس بوڑھے کو۔ امی نے اس کو بتایا کہ ابھی وہ گھر پر نہیں ہے، تو بیٹا کہنے لگا کہ جب وہ گھر پر آ جائے تو مجھ کو بتا دینا، آج دیکھتا ہوں میں اس کو وہ کس طرح سے تم کو مارتا ہے۔ پھر اتنا کہتے ہوئے وہ اپنے کمرے میں چلا گیا۔ یہ ساری باتیں ڈاکٹر صاحب اپنے کمرے میں چھپے ہوئے سن رہے تھے۔ خیر تھوڑی دیر کے بعد میں اس کا دوسرا بیٹا بھی گھر آیا۔ ماں کو اس حال میں دیکھا تو وہ بھی آگ ببولا ہو گیا اور ماں سے اس کے بارے میں پوچھنے لگا۔ ماں نے بتایا کہ تمہارے ابو نے مارا ہے۔ تو یہ سن کر وہ بھی چلا کر باپ کو برا بھلا کہنے لگا اور بولا کہ جب وہ گھر پر آ جائے تو مجھ کو بتانا، میں دیکھتا ہوں آج اس کو۔ پھر وہ بھی اپنے کمرے میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد میں اس کا تیسرا بیٹا بھی گھر آ گیا۔ ماں کو اس حال میں دیکھ کر پوچھنے لگا تو ماں کہنے لگی کہ تمہارے ابو نے مارا ہے۔ یہ سن کر وہ بھی آگ ببولا ہو گیا اور باپ کو برا بھلا کہنے لگا بوڑھا اس عمر میں اولاد سے مار کھانے والا کام کر رہا ہے، آج سے اس کی ساری تمیز ساری تہذیب ختم کر دی جائے۔ جب وہ گھر پر آ جائے تو مجھ کو بتا دینا، میں دیکھتا ہوں کہ وہ تم کو کس طرح سے مارتا ہے۔ اتنا کہہ کر وہ بھی اپنے کمرے میں چلا گیا۔ پیارے دوستو، ڈاکٹر صاحب یہ ساری باتیں اپنی کمرے میں بیٹھے سن رہے تھے۔ اس کو لگ رہا تھا جیسے کہ اس کے پیروں کے نیچے سے زمین نہیں ہے۔ ڈاکٹر صاحب کے آنسو نہیں رک رہے تھے۔ وہ سوچ رہے تھے کہ کس طرح سے محنت مشقت کر کے ان بچوں کو پالا پوسا ہے، کس طرح سے پریشانیاں اٹھا کر ان کو اچھی طرح سے پڑھائی کروائی ہے، اور یہی نہیں نہ جانے ان کی کتنی ساری غلطیوں اور کوتاہیوں کو نظر انداز کیا ہے۔ پھر وہ اپنے آنسوؤں کو پونچھتے ہوئے اٹھے اور اپنے کمرے سے باہر نکلنے والے ہی تھے کہ اتنے میں ان کا چوتھا بیٹا جو مولوی بنا تھا وہ گھر میں سلام کرتا ہوا داخل ہوا۔ اپنی ماں کو اس حال میں دیکھا تو بھاگتے ہوئے اپنی ممی کے پاس پہنچا اور ماں سے اس بارے میں پوچھنے لگا۔ تو ماں نے برے الفاظ میں اپنے شوہر کو برا بھلا کہا تو پھر کہنے لگی کہ تمہارے ابو نے مجھ کو مارا ہے۔ تو یہ سن کر ڈاکٹر صاحب کے چوتھے بیٹے نے اپنی امی کا ہاتھ پکڑتے ہوئے اس کو سمجھایا کہ امی آپ ابو کے سب کچھ ہے، اور کہنے لگا ابو کا سب کچھ آپ کو معلوم ہے، ایک باپ سے بھی زیادہ حقوق شوہر کے ہیں، اسی لیے اگر ابو نے آج آپ کو کچھ برا بھلا کہہ بھی دیا ہے تو کیا ہوا، میں نے ابو کو آج تک آپ سے کبھی بھی بدتمیزی کرتے ہوئے نہیں دیکھا ہے۔ ابو آپ کے ساتھ میں ہمیشہ پیار اور محبت کے ساتھ میں بات کرتے ہیں۔ امی ذرا صبر کرو، انشاءاللہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ پھر وہ بیٹا کہنے لگا امی یاد رکھو جس انسان نے تمہیں اتنی ساری خوشیاں دی ہے، آج اگر وہ تھوڑی سختی کے ساتھ پیش آ گیا ہو تو کیا ہوا، وہ تمہارے شوہر ہے، ہو سکتا ہے کہ آج ان کا موڈ ٹھیک نہ ہو، ان کو کسی بات کی کوئی پریشانی ہو، یا پھر آپ سے کچھ غلطی ہو گئی ہوگی، یا آپ نے کچھ غلط الفاظ میں ان کو کچھ کہہ دیا ہوگا۔ امی ذرا سوچو ابو آپ کا کتنا خیال رکھتے ہیں۔ آپ کو یاد ہے آج سے 3 سال پہلے جب میں مدرسے میں تھا تو اس وقت آپ کتنے سخت بیمار ہو گئی تھی، اس وقت کس طرح سے ابو نے آپ کا خیال رکھا، کتنے دنوں تک آپ کو کھانا بھی بنا کر کھلایا تھا، اور یہی نہیں بلکہ آپ کو کپڑے بھی دھو کر دیے تھے۔ امی یہ سب آپ ہی نے تو مجھ کو فون پر بتایا تھا کہ میں اس دنیا کی سب سے خوش نصیب عورت ہوں جو مجھے اتنا اچھا اور اتنا خیال کرنے والا شوہر نصیب ہوا ہے۔ پیارے دوستو، اپنے چوتھے بیٹے کی ان باتوں کو سن کر اب تو امی بھی اپنے آنسو نہیں روک پا رہی تھی، اسی لیے پھر وہ اس کو گلے سے لگا کر رونے لگی۔ ڈاکٹر صاحب بھی آنکھوں میں آنسو لیے کمرے سے باہر نکلے اور ان کے سامنے آ کر کھڑے ہو گئے۔ پھر عالمہ بیوی نے اپنے شوہر سے کہا کہ اب آپ ہی بتائیے کہ میرا فیصلہ غلط تھا یا آپ کا فیصلہ غلط ہے۔ اتنا سنتے ہی ڈاکٹر صاحب نے اپنے اس بیٹے کو گلے سے لگا لیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ پھر عالمہ بیوی نے اپنے شوہر سے کہا یہ اعلیٰ درجے کی تعلیم ان انگلش میڈیم اسکولوں میں نہیں دی جاتی، یہ اعلیٰ درجے کی تعلیم ان انگلش میڈیم اسکولوں میں نہیں دی جاتی ہے۔ ماں باپ کے ساتھ میں کس طرح سے پیش آنا ہے یہ تو صرف اور صرف قرآن اور حدیث ہی سکھاتا ہے۔ ماں باپ کے کیا حقوق ہے یہ تو صرف قرآن پاک ہی بتاتا ہے۔
آج ڈاکٹر صاحب کو بھی یہ احساس ہو چکا تھا کہ جن بچوں پر انہوں نے لاکھوں روپے خرچ کر کے دنیا کی ڈگریاں دلائی ہے وہ آج سب بیکار ہے۔ پھر وہ سوچنے لگا کہ کاش میں نے اپنے چاروں بیٹوں کو یہ دینی تعلیم دلائی ہوتی